हो मौलाना साहब ने आज सही तौर पे मुझे मायूस किया है और मैं बिल्कुल सही तौर पे मौलाना साहब की जो कदर व मंजिलत थी ना मेरे अंदर, वो आज हिल गई है। यकीन करो, हिल गई है। आज मौलाना फजल रहमान साहब पीटीआई के दर पे चले गए। पहले हमेशा मौलाना साहब ये कहते, भाई मेरे पास कोई मिलने आए तो मैं इनकार कर दूं, और उसके कारकुन भी कहते थे कि ठीक है जी, ये बात ठीक है। मौलाना तो इमरान खान के घर नहीं ना गए, वो मौलाना के पास चल के आ रहे हैं सारे। लेकिन आज मौलाना साहब आप असद के घर पहुंच गए हैं खाने पे, जिसकी मुझे ज़ाती तौर पे भी तकलीफ हुई है, क्योंकि हम मौलाना मुफ्ती महमूद साहब के शागिर्द हैं। हम भी शागिर्द हैं। और आज ये भी पता चल गया है कि सियासत में वाकई आप किसी के साथ दुश्मनी ना करें। मुझे ये भी आज पता चल गया, आप एक्सट्रीम तक आगे ना जाए किसी के लिए भी। इतनी बड़ी बात हो गई है आज, इतनी बड़ी बात हो गई है कि आज मौलाना साहब चल के गए हैं और पीटीआई वाले उसको फूल निछावर कर रहे हैं। वो आज हजरत मौलाना फजल रहमान साहब मुद्दज़िल्लहु आलिया, और वो डीजल सब ख़त्म हो गया, और मौलाना की तरफ से यहूदी एजेंट, यहूदियों का परवरदा, यहूदीज़म, आज वो भी ख़त्म हो गया। तो ये फ़लसफ़े भी अपने लिए होते हैं लोगों। ये मैं मौलाना साहब को भी बता रहा हूँ। मौलाना साहब, अगर आपकी इज्जत में 4 बंदों ने आज इजाफा हुआ है ना, 4 बंदों ने, 8 बंदे आपको छोड़ के भी जाएंगे, ये ज़हन में रख लें। और आज मुझे वो शेर याद आ रहा है कि पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात, तू झुका जब गैर के आगे, न तन तेरा न मन। और मुझे एक और शेर भी वो याद आ रहा है, अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। ये क्या किया है मौलाना साहब तुमने? यहूदियों के घर खाना खाने चले गए, खाने की दावत, हलवे मांडे की दावत के लिए वहां चले गए, और आज आप ये कह रहे हैं, पहले आपने नहीं कहा 4 दिन आपके घर जो तांता बंधा रहा, मेला लगा रहा, एक पीटीआई वाले निकलते थे तो हुकूमत चली जाती थी, हुकूमत निकलती थी पीटी, आपने ये नहीं किया। आज आप कह रहे हैं कि अगर मैं आईनी तरमीम मंजूर कर लेता तो अमानत में खयानत होती। ये फिक्र आपने बोला है ना, तो अमानत में खयानत, तो ये फिक्र आप पहले दिन क्यों नहीं कहते? पहले दिन ही जब आजम नज़ीर तार मोहसिन नकवी आपके पास आए थे, आपने कहना था, भाई जाओ, मैं आपके साथ मुज़ाकरात नहीं करता। क्लियर, एक मुसलमान की तरह आपने इनकार कर देना था, वो बार बार ना आते। जैसे आज आपने क्लियर कट कहा है कि जनाब मैं अमानत में खयानत नहीं कर सकता, तो आप उसी दिन कह देते, उन्होंने दोबारा नहीं आना था। बहरहाल आपने बदले लिए हैं, और गिन गिन के लिए हैं, और टिका टिका के लिए हैं। बिल्कुल। इधर से मैं ये भी कहता हूं कि जब मौलाना साहब हुकूमत के लिए आए जरदारी के पास और फिर शहबाज शरीफ के पास, तो इन्होंने कहा जी हमने तो सीटें अब तकसीम कर दी हैं, मौलाना साहब अब बहुत देर हो गई है। तो कुछ शहर के लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरण का शौक भी सी। तो ये बिल्कुल ये उस वक्त हुआ था। हमने नून लीग वालों को बहुत कहा था, इसी शहबाज को कहा था, खुदा के लिए सारा कुछ जरदारी की झोली में ना डालो, ये आस्तीन के सांप होंगे। आज जो सारा एक नया सिनेरियो बन रहा है ना, तो सुन लो फिर क्या बन रहा है। तहरीक इंसाफ, तारीक इंसाफ, पीटीआई, मौलाना फजल रहमान और पीपीपी, ये मिल के हुकूमत बनाने जा रहे हैं। ये सब हमारी ये पेशन गोई, आप नोट कर लें, ये सब लोग हुकूमत बनाने जा रहे हैं, और आप पछताते रहेंगे कि यार ये हमने क्या किया। ये हो रहा है, और ये अपनों की वजह से हो रहा है, ये अपनी नालायकी की वजह से हो रहा है।
یہ اپنی نااہلی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ فیصل واڈا نے کہا نا کہ یہ آئینی ترمیم منظور نہیں ہوئی، انہوں نے کہا جی نکمے اور نااہلوں سے اور کیا امید رکھنی چاہیے، یہ مسلم لیگ نون نہیں ہے۔ اب یہ مسلم لیگ نون نواز شریف سے ہے نا، مسلم لیگ نون نواز شریف سے، نواز شریف اب باہر نکلے ہوئے ہیں، اب یہ مسلم لیگ نکمی ہے، نون سے نکمی ہے، نون سے نااہل ہے یہ۔ بہرحال آج سارے میڈیا حیران ہو گیا ہے کہ مولانا صاحب چل کے گئے اور ان کے لیے حلوے کا وہاں انتظام کیا گیا ہے، وہ کھا رہے ہیں، ان کی مرضی ہے سر، ہم ان کو منع نہیں کر سکتے، لیکن ہمارے جو دل کی فیلنگ ہے وہ تو ہم آپ کو بتا رہے ہیں نا کہ ہم مولانا صاحب کو 7ویں آسمان پہ دیکھتے تھے، آج وہ عمران خان کے ساتھ یہودی ازم کے ساتھ مل گئے ہیں۔ جی مبارک ہو مولانا صاحب آپ کو بھی، اور عمران خان آپ کو بھی مبارک ہے، اب وہ مولانا ڈیزل نہیں رہا، اب وہ مدظلہ العالیہ ہو گیا ہے، مدظلہ العالیہ ہو گیا ہے، رحمت اللہ علیہ ہو گیا، مولانا فضل الرحمان رحمت اللہ علیہ، وضو کر کے اس کا نام لیا کرے گا آئندہ۔ اسد کیسر وغیرہ نے ان کے پیچھے نماز پڑھی ہے، اب ان کے پیچھے وہ امامت کرائیں گے۔ سب سے بڑی دھاندلی اگر کہیں ہوئی ہے نا مولانا صاحب کے ساتھ، وہ ادھر ہوئی ہے۔ لیکن اس میں ٹیبل ٹاک میں ظاہر ہوتا ہے کہ میں 10 سیٹیں تو میں 10 کی 10 لے لوں، دوسرا کہتا ہے میں 10 کی 10۔ شہباز ادھر زرداری کا میں قصور نہیں کرتا، لیکن زرداری کی جھولی میں ساری چیزیں رکھ دی ہیں، اور میں پہلے دن سے ان کو کہہ رہا تھا کہ بھئی اصل مقابلہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا ہوگا، یہ دونوں بڑی جماعتیں ہیں، یہ وزارت عظمیٰ کی امیدوار ہیں، اور مولانا صاحب کو نون لیگ کو میں کہتا رہا کہ مولانا صاحب کو ساتھ ملاؤ، پیار سے ملاؤ، یہ پی ڈی ایم کے سربراہ رہے ہیں، آپ ان سے دوری پیدا نہ کرو۔ تو انہوں نے جناب خود دوری پیدا کی، جب زرداری نے صدر کا عہدہ بھی لے لیا، مولانا فضل الرحمان تو صدارتی امیدوار تھے، ابھی انہوں نے بارگیننگ کرنے کی پوری کوشش کی ہے، ہمیں پتہ ہے کیا کوشش کی ہے۔ پہلی دفعہ تو مولانا صاحب نے یہ کہا جی مجھے صدر پاکستان کا عہدہ دو، زرداری نے کہا نہیں اے نہیں ہو سکتا، مولانا صاحب نے کہا جی مجھے بلوچستان کی پوری حکومت دو، زرداری نے کہا جی یہ نہیں ہو سکتا، مولانا فضل الرحمان نے کہا جی مجھے گورنر دو۔ تو جو چیزیں پیپلز پارٹی کے ساتھ تھیں وہ تو پیپلز پارٹی نے انکار کر دیا، اور باقی کچھ بچا نہیں، پھر باقی دینے کو جھولی میں کچھ بچا ہی نہیں شہباز شریف کے بعد، ساری جھولی بھر کے جناب آصف علی زرداری لے گئے۔ تو یہ آصف علی زرداری کا کمال ہے، اور ہماری نااہلی ہے، نالائقی ہے۔ اب یہ آئینی ترمیم ختم، پیپلز پارٹی نے کھلا کہہ دیا ہے کہ ہمارے اگلے چیف جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب ہوں گے، بس انہوں نے کہہ دیا۔ اب تم ان تیلوں میں تیل نہ تھا، نہ ہے، نہ ہوگا، ان تیلوں میں تیل نہ تھا، نہ ہے، نہ ہوگا۔ اب نون لیگ، مسلم لیگ نون، انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ ہو گیا ہے سر، یہ ہو گیا ہے۔ کوئی ذمہ داری قبول کرتا ہے آئینی ترمیم فیل ہونے کی؟ کتنا آپ نے پوری قوم کو وہ اکٹھا کیا، پھر انہوں نے کہا جی ہم پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگائیں گے، آصف علی زرداری نے کہا نہیں۔ تسی میرے کو پوچھ کے پریس کانفرنس کی تھی تارڑ صاحب، میں کیوں دونوں تارڑوں کے خلاف یہ باتیں کر رہا ہوں؟ میرا ان کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اعظم نذیر تارڑ تو ہمارا دوست ہے، جگری دوست ہے، بھائی ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں یہ وزیر قانون کی نااہلی ہے، اور جو مسلم لیگ نون کے اوپر پابندی لگانی تھی وہ وزیر اطلاعات کی نااہلی ہے۔ یہ دونوں اتفاق سے دونوں ہی تارڑ ہیں، یہ دونوں کی ذمہ داری بنتی تھی، تو کم از کم ان سے استعفیٰ تو لے لو، عوام کو تو تھوڑی سی تسلی دو کہ بھئی ہم فیل ہو گئے، مان لیا فیل ہو گئے۔ اب آپ دیکھیں گے اس وجہ سے مسلم لیگ نون کے اندر بھی حامد میر نے کہا ہے نا، غلط کہا ہے یا صحیح کہا ہے، اس نے کہا جی کہ مسلم لیگ نون کے اندر بھی شدید اختلاف پیدا ہو گئے، اور اس وجہ سے مزید پیدا ہوں گے، لہٰذا اپنے ہی نشے من پہ گراتے ہیں بجلیاں۔ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم نے گر عرض کی تو شکایت ہوگی۔ افسوس افسوس افسوس، جو
नून लीग को दिल से चाहते हैं ना, वो आज सारे लोग परेशान हैं। और मौलाना साहब, आपके ऊपर भी अफसोस हो रहा है हमें। आप भी अपने मिशन पे कायम नहीं रहे, आप यहूदी एजेंडे का हिस्सा बन गए हैं। चाहे माने या न माने, आप जो मर्जी है आपकी, माने या न माने, आपके अंदर भी ये देख लेना, आपने इमरान को हाथ मिलाया है ना, आप देख लेना, आप इमरान के हाथों भी जलीलो ख्वार होंगे और आपके अंदर से भी लोग निकलेंगे। ये नोट कर लें, मेरी बात नोट कर लें।